جو بھی خاندان وہ ہے جس نے سب سے پہلے وہاں چار مسلے قائم کیے، کیونکہ حنفی جماعت سب سے بڑی جماعت ہے اور بڑی جماعت کا حوصلہ ہمیشہ بڑا ہی ہوتا ہے، اس لیے انہوں نے حنفیت کے ساتھ ان کو بھی تسلیم کیا کہ بھئی ان کا مسلہ بھی ہونا چاہیے، شافعیوں کا بھی، مالکیوں کا بھی، اور جتنا بھی چھوٹا فرقہ ہو سیاسی طور پر یا مذہبی طور پر وہ اتنا ہی تنگ دل بھی ہوتا ہے، وہ دوسروں کو برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا۔ تو سلجوقی حکومت 200 سال رہی، کتنے سال ہو گئے؟ 100 سال ہو گئے، 750 700 سال۔ اس کے بعد خوارزمی آئے، وہ بھی سارے کے سارے حنفی، ان کے زمانے میں بھی چاروں مسلے قائم رہے، حنفی، شافعی، مالکی، حنبلی، اور وہاں نام و نشانی کسی کا نہیں تھا۔ اس کے بعد دولت عثمانیہ آئی، یہ تقریباً 450 سال حکمران رہے ہیں، انہوں نے قاضی بھی چار مقرر کر دیے، مسلے چار بھی باقی رہے اور قاضی بھی چار مقرر کر دیے۔ تو 1365 ہجری تک دولت عثمانیہ وہاں رہی، جس کو ترکی خلافت کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ تو کیا 1365 تک مکہ شریف مکہ شریف تھا یا نہیں، مدینہ شریف مدینہ شریف تھا یا نہیں؟ یہ خلافت یقیناً خلافت راشدہ کی وراثت میں قائم ہوئی، انہی کے طرز پر یہ چلتی ہے۔ ایک غیر مقرر مجھے کہنے لگا کہ دیکھو جی، چار مسلے پہلے رکھ دیے تھے، اللہ کا شکر ہے کہ اب ایک ہو گیا۔ میں نے کہا جب چار سے تمہارا اس وقت نہیں تھا، جب چار سے تمہارا اس وقت نہیں تھا، وہ حنفی، شافعی، مالکی، حنبلی تھے، اور جب ایک ہے تمہارا آج بھی وہ حنفی ہو جاتا۔ اگر یہ پیدا نہیں ہوا تھا 1365 میں مسلسہ ایک کر دیا جائے، لیکن پانچ نمازوں میں سے دو نمازیں حنفی امام پڑھایا کرے گا اور ایک شافعی، ایک مالکی، ایک حنبلی، تین سال اس نمازے پر عمل ہوگا۔ اس کے بعد انہوں نے دیکھا کہ یہ جو انداز ہے یہ ہمارے سلطنت کو ختم کرنے والا ہے، کیونکہ حنفی آگے بڑھتے چلے جائیں گے، اس لیے پھر انہوں نے صرف اپنا ایک امام کر لیا اور باقی کو نہیں مانگو بجوا۔ یہ بھی یاد رکھیں، یہ جو لوگ ہیں یہ نجد سے جا کر حکومت کر رہے ہیں، اس وقت کی سعودیہ کی اصل آبادی 98 تک رکھ دیا ہے۔ امریکہ پوری دنیا میں جمہوریت کا رونا رو رہا ہے، وہاں جمہوریت کا نام کیوں نہیں لیتا؟ آج الیکشن ہو تو وہاں بڑی اکثریت صرف کر دیے اور تو اس لیے میں عرض کر رہا ہوں کہ خلاف سے راجدہ صدار سے اسلام کی ضرورت تھی یا نہیں، خلاف سے راجدہ کے بعد کیا صدار سے اسلام 30 سال تک کی چاہیے کہ اس کے بعد نہیں چاہیے؟ ہاں، جب تک یہ خلاف عثمانیہ رہی، ان خلافتوں کے دور میں فرقے بنتے ضرور رہے لیکن مضبوطے بھی چلے گئے، زیادہ سے زیادہ جو فرقہ کل کے قرآن کے فکر نے کرا دیا تھا وہ 70 سال رہا، تو 10 آدمی مٹ گیا، تو 15 آدمی مٹ گیا، تاریخوں میں ان کے نام رہ گئے لیکن وہ فرقے دنیا میں موجود نہیں رہے۔ لیکن اہل سنت والجماعت کا غلبہ 1250 سال پوری دنیا اسلامی میں بنا شرک سے گہرے صرف اور صرف فرقہ حنفی کا نہیں اسلام رہا، دنیا کا اور کوئی مذہب، دنیا کا اور کوئی مذہب یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ ان کی فقہ دوسری زمانے میں پوری دنیا میں اسلامی قانون کی حیثیت سے نافذ رہی۔ اب عباسی حکومت میں فقہ حنفی کا نام قانون اسلام تھا، سلجوقیوں کے زمانے میں اس کا نام اسلامی قانون تھا، خوارزمیوں کے زمانے میں اس کا نام اسلامی قانون تھا، اور دولت عثمانیہ میں اس کا نام اسلامی قانون تھا۔ انگریز نے چونکہ حنفیوں سے حکومت چھین کر اپنا قانون یہاں رکھا، اس لیے غیر مقلدین نے انگریز کی حمایت میں فقہ اسلامی کو حنفی اسلامی قانون ماننے سے انکار کر دیا، اور اب وہ اپنی بے باکی میں یہاں تک گزر چکے ہیں کہ اس قسم کے ملک میں نعرے لگا رہے ہیں
نہ حنفیہ نہ جعفریہ محمدیہ محمدیہ. دیکھیے جب ایک لہجے اس پر کھڑے ہوتے ہیں کہ کافر کافر کیا کافر, پھر کافر سکا کے ساتھ اسلامی سکا کو جوڑ کر نہ لگانا اس سے بڑی سیدارتی بے حیائی کیا ہو. یہ ایسا ہی ہے جیسا ماض اللہ نبی اپنے قسم کے اس نے گرامی کے ساتھ مرزا قادیانی یا مسلمہ سردار کا نام ملا کر کے غلط نارا بنایا جائے تو یہ بے غیرتی اور بے حیائی ہے یا نہیں, اس کی انتہا ہے یا نہیں ہے؟ جس کو کفر کہتے ہو اور جن کے ساتھ کا مقابلہ کر رہے ہو, میں اپنے مان صاحب رحمت کی تعریف کرتے ہو اور اس کی سکا کو سیو کی جیب سے لا کر سپاہی صاحبہ کے ساتھ مل کر جب تم اس کام کرتے ہو کہ ان کو ملا کر اس کفر کو مٹانا چاہتے ہیں, نعرہ لگاتے ہیں کہ دونوں کو بڑے ہیں. تو اس لیے خلاصہ اسلامیہ جو تھی وہ غلبہ اسلام کی ضرورت تھی, اس طرح خلاصہ رابطہ صحابہ کی صداقت اہل سنت والجماعت کی صداقت کی واضح ضرورت تھی, تو اہل سنت والجماعت میں سے 1250 سال دو فقہ حنفی پوری دنیا میں قانون اسلامی کی حیثیت سے چلی وہ فقہ حنفی تھی, اس کو آج یہ کہنا کہ وہ قانون اسلامی نہیں تھی. جس فقہ حنفی مکہ مکرمہ میں 1350 سال نابد رہی اس مکہ شریف اسلامی شہر تھا یا قدر کا شہر تھا؟ کیا چاہتا ہے ہمارا چیلنج ہے کہ 1350 سال میں کوئی یہ نعرہ ثابت کرے کہ وہاں کسی نے فقہ حنفیوں کو فقہ جعفریہ کے ساتھ ملا کر نعرہ لگایا. تو خیر مجھے وہ کہہ رہا تھا جس پہلے 4 مسئلے سے اللہ کا شکر ہے وہ ایک ہو گیا ہے, میں نے کہا جب 4 سے تمہارا سب بھی نہیں تھا جب ایک ہو گیا ہے تمہارا آپ نہیں ہے کہ چلو ہمارا نہ صحیح ہے تو ہمیں ایک مسئلہ. میں نے کہا اس مسئلے کا تمہارے ساتھ کیا کر لیں, اس مسئلے پر تراویح جیت کری جاتی ہے جو آپ کے یہاں گزر رہی ہے. جس طرح گالی دینا باہر بازار میں بھی گناہ ہے لیکن مسجد میں آ کر گالی دینا اس سے بڑا گناہ ہے. اگر گالی بڑا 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 ہے جیسے پاکستان میں بدت ہے ویسے عرب میں بھی بدت ہے اور خاص طور پر حرم پاک میں تو اس سے بڑا گناہ ہے. اس لیے پہلے تو ان کو سمجھانا چاہیے کہ بھائی یہ بدت چھوڑو, وہاں جتنے نمازی جنازہ پڑھتے امام مالک رحمت اللہ علیہ مدینہ منورہ میں بیٹھے. امام صاحب سے پہلے بات چیت ہوئی تھی, امام صاحب جب گئے مدینہ منورہ تو پوچھا کہ من این انت, آپ کہاں سے ہیں؟ امام صاحب نے فرمایا من آل عراق. تو امام مالک نے کہا آل عراق دار النفاق, عراق تو منافقوں کا گھر ہے. امام صاحب خاموش رہے. تھوڑی دیر کے بعد کہا کہ میں قرآن کی ایک آیت پڑھنا چاہتا ہوں, آپ تسلیم فرما دے کوئی غلطی کو کرو تو من اہل عراق منع دوں الگ نفاق. قرآن پاک میں ہے امام مالک نے کہ نہیں ومن اہل مدینہ, وہاں سے پھر کرے نہیں ومن اہل عراق منع دوں الگ نفاق. ان کا نہیں من اہل مدینہ. اب امام مالک کو پتا چلا کہ جو تم میرے اعتراض کا جواب دے رہے ہیں. تو پوچھا آپ کون ہیں؟ انہوں نے اپنا نام بتایا. پھر اس کا ملے امام نیت بن سعد مصری فرماتے ہیں کہ امام مالک نے 7000 مسائل پر امام ابو حنیفہ کے طور پر قبضہ کیا. تو میں نے تانے کے طور پر کہا کہ آپ بیٹھے مدینے میں ہیں اور فقہ عراقی. تو انہوں نے فرمایا انہ کثیر یا مصری, مصری فقہ اسی کے پاس. تو یہ ائمہ مجتہدین جب یہ مان رہے ہیں, دیکھیے نا آپ اپنے علاقے کا بڑا ڈاک کس کو مانتے ہیں کہ اہل چند ڈاکر یہ گواہی دیں کہ بھائی ہم سب سے زیادہ سمجھا رہے ہیں. تو اس کو اہل چند سارے کہے تو وہ ہم سب سے بڑا ہے امام اعظم ہے. اب سارے ڈاکٹر کہتے ہیں کہ وہ اہل فن ہے, فرح ڈاکٹر بڑا ہے, اور جو کمار شور مچا رہے ہیں کہ اس کو ڈاکٹر نہیں آتی, تو آپ اہل فن کے مقابلے میں کماروں کی مانیں گے یا اہل فن کی مانیں گے؟ تو اس لیے امام
صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ ان کے فضائل جو ہیں ان کا تو یہ حال ہے نا کہ میں نے ابھی ایک پہلو بھی عرض نہیں کیا, صرف اتنا عرض کیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو ایسا قبول فرمایا کہ تمام ممالک حنفیوں کو پتہ تھی ان میں اسلامی فقہ حنفی ہی قانون کے طور پر نافذ رہی اور دین اسلام کو اس پوری دنیا میں جو بھی غلبہ نصیب ہوا ہے تو اہل سنت والجماعت احناف کی وجہ سے, اور دین اسلام جہاں جہاں پھیلا ہے وہ اہل سنت والجماعت احناف کی وجہ سے پھیلا ہے. تو یہ آپ کی فکر لکھا ہے کہ اہل سنت کے رب قائم کرنے کے متعلق احادیث سیاحت الدم میں موجود ہے, جبکہ رفع دین نہ کرنے کی صرف ایک حدیث نسائی کے مشکات میں ہے اور وہ بھی عبداللہ بن مسعود کی, جبکہ عبداللہ بن مسعود کی روایت پر آئین محدثین نے جرح کی ہے. نواس میں بہت بڑی بات ہوتی ہے, غیر مقلدین جس رفع دین کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں اللہ کے پیغمبر نے زندگی بھر میں ایک نماز بھی اس طرح نہیں پڑھی, یاد رکھنا. کتنی نمازیں نہیں پڑھی؟ کسی ایک صحابی نے ایک دن بھی ایک نماز اس طرح نہیں پڑھی, کسی تابعی نے نہیں پڑھی, کسی امام نے نہیں پڑھی. اصل بات یہ ہے کہ آپ گنتی نہیں جانتے ان کی رفع دین کی, وہ چار رکعتوں میں 10 جگہ رفع دین کرتے ہیں, کتنی جگہ؟ اور 18 جگہ نہیں کرتے. تو پہلے مسئلے کو سمجھو کہ کیا ہے, ہم ایک جگہ کرتے ہیں کتنی جگہ, جس طرح لا الہ الا اللہ ایک الہ کو ہم مانتے ہیں اللہ کو اور کسی کو, تو ہمارے کلمہ شریف میں ایک کا اثبات اور باقی سب کی نفی ہے یا نہیں؟ ہم جتنے حدیثی اپنے درائر میں پیش کرتے ہیں, عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ ہو, حضرت براء بن عازب کی ہو, اس میں یہی ہے کہ حضرت نے ایک دفعہ رفع دین کی, اس کے بعد کسی جگہ نہیں کی. ایک جگہ کا اثبات آیا اور باقی ساری جگہوں کی نفی آئی, تو ہماری زمین کس طرح ہمارا کلمہ نبی اس بات میں شامل ہے, ہماری زمین پوری ہوئی ہے نہیں؟ ان سے ہم کہتے ہیں کہ ساری زندگی نہیں, صرف ایک دن ایک نماز کی چار رکھتے حضرت سے 10 جگہ رفع دین کر کے 18 جگہ چھوڑ کر پڑی ہو, یہ گنتی ہمیں پوری کرا دے, دنیا میں ایک حدیث بھی نہیں ہے, ایک بھی. بخاری کی اس بات کی جو پہلی روایت پیش کرتے ہیں اس میں 10 جگہ نہیں 9 جگہ کی رفع دین, اور اگر ایک سمت رہ جائے تو نماز بچے یہ تو کہتے ہیں کہ ایک سمت کو توڑنا گمراہی اور لانسی بننا ہے. وہ ڈاکٹر صاحب وہاں 10-12 ان کو یہ گمراہ کر رہے تھے, ہمارا ایک شاگرد وہاں ویسی دوائی لینے گیا, اس نے کہا کہ مولوی صاحب یہ جو آپ بخاری کے حدیث دکھا رہے ہیں انہیں ذرا تین بار میں رفع دین کی تھی, دکھا کے آٹھ مہینے کا کرتے ہیں ذرا دین کتنے, 10 جگہ تو یہاں نفع کتنی جگہ کی ہے, کہتے 2 جگہ کی, 8 مہینے کا ترک کرتے ہیں دیکھا 18 جگہ, دیکھا پھر آپ کا جس سے دوسرا عمل نہیں ہے دوسرے کو بھی دعوت دے رہے ہیں, ایک سنت رہ جانے سے نماز کتابیں شروع, کسی نے پوچھا ہوگی یا نہیں, مجھے کہا ہوگی, تو آپ کے لیے بخاری نے جو حدیثیں لکھی ہیں وہ صلات سنت نماز, مسلم نے جو حدیثیں لکھی ہیں وہ صلات سنت نماز کی ہے. اب وہ بڑا پریشان ہوا, اس نے وہ اٹھائی, بہت بول کیا اس نے حمایتی وہی رکھی تھی ان کے پاس وہ اٹھا لی, تو میں نے تو عبداللہ بن عمر کے فضائل بیان کیے, وہ بہت اونچے درجے کے صحابی تھے, یہ تھے وہ تھے, تو ٹھیک ہے اللہ کا شکر کرو کہ آج وہ موجود نہیں ہے, لیکن کہ اگر آج ہوتے تو تمہیں سنسار کر دیتے سب. یہ ہو گئے کہ مکہ میں لکھی کتاب امام بخاری کے استاد اس میں لکھا ہے کہ ابن عمر کم پتھر مارتے تھے اس کو جو ہر قتل در رفع میں رفع دین نہیں کرتا تھا, ہر ایک اونچ میں, اور ہر ایک ملک میں رفع دین کی جائے تو 28 جگہ بنتی ہے نا, تو 10 جگہ کرتے ہو 18 جگہ نہیں کرتے, 18 پتھر تو
کا طرف کی سنت بھی چھوڑی، 19 رکعت 4 رکعت میں 8 سے 4 میں سے لیگ میں چھوڑی، تو اس کی نماز پڑھا کر کرو تو یہ آپ کے کتنے درست انسان ہے۔ تو منتا بات یہ نہیں ہے، یہ دیکھیے میں دو سب آگے اسی کتاب سے سکھاتے ہیں، عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں سن رہے تو کل پر نبی سلم آبا بکر و عمر فلم یہ دونوں گھر پر اللہ کا اتائی سلام، صرف ایک رفائی جان اللہ کے نبی کرتے تھے پھر نہیں کرتے تھے، ایک رفائی جان ہم کرتے تھے پھر نہیں کرتے تھے، ایک رفائی جان حضرت عمر کرتے تھے پھر نہیں کرتے تھے، ہم جو صدیق کی نماز پڑھتے ہیں وہ ہم کرتے تھے، ہم جو فاروق کی نماز دکھاتے ہیں وہ ہم کرتے بھی، تم جو صدیق کی نماز دکھا رہے ہیں تمہاری کس میں 19 رکعتوں کا فرق ہے۔ بس اس کے بعد بھاگے کہ جو پھر گنتی کرنا چاہیے نئے فرحد اسکول سے ماس میں سکھایا ہوگا، اس نے کہا یہی تو پتا ہمیں چلا کہ تمہیں گنتی نہیں آتی، اس لیے اگر ہمارے ساتھی کہتے ہیں کہ رفع دین پر بات کرنی ہے تو پہلے دسویں جو ہے